السلام عليكم دوستو دیکھنے جا ہاتھ میں تو آ رہا ہے کتن دا کتن دیمن اپنا تو میں کی اسرا صاحب دی دا کا درا پر لے تو سب دا کا تر جی جس نے کہا ہے چھ دا کا در بارے میں کی آ رہا ہے بابا دی بس دی جو دیکھوں اور جو ابھی تک دیکھ کے سب کے لیے ہے پورا جان دین دیکھا جائے سب کو جو کی ہے দেশীয় অস্ত্র রয়েছে, দাও সুরি সব রয়েছে, আপনার